सुना के बैतुल का शरीफ महान इब्राहिम से डर गया, उसको कत्ल किया गया। काब बिन अशरफ को हुजूर अलैहिस्सलाम ने कत्ल करवाया कि वो हुजूर अलैहिस्सलाम की दोस्ती का गुस्ताखी करता। अबू लहाब को हुजूर अलैहिस्सलाम ने कत्ल करवाया और पूरी उम्मत का इसमें इजमा। खूब सुन लीजिए एक दो बातें। ये ऐसा इत्तेहाद है कि एक जुर्म का इर्तिकाब करने वाला तमाम जराइम की तौबा, मगर गुस्ताख रसूल की तौबा नहीं। लोग आपको मुदा करेंगे, इसमें छांसा देते हैं कि फला साहब लिखा तौबा, फला ने लिखा तौबा, फला ने लिखा तौबा। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की फतावा रजिया, अहले इल्म हजरा, उसका फता रजिया की छठी थी और जनाब उसमें आप सफा नंबर 37-35 पढ़ी, फिर उसके बाद सफा नंबर 27-30 तक पढ़ी। इमाम अहले सुन्नत ने कहा कि जिन्होंने कहा कि एक गुस्ताख रसूल की तौबा है, उनका मतलब यही कि छोड़ दिया जाए, बल्कि उसे कतल किया जाएगा। तौबा ये है कि अब भी अल्लाह से बच जाएगा, यानी इन दफा भी उसके तौबा नहीं। लोग आपको छापा देते और खूब याद रखिए, अहले सुन्नत जमात बेदा है और कभी भी इसमें तरकीब बर्दाश्त नहीं करे। और मौलाना मोहम्मद अली जौहर एक भर का बरगस्ता किसी जलसे में शेर पढ़े, मैं उसे भी इस्तेमाल करता तुम यू ही समझना कि सना मेरे लिए है, मगर वह से सामान रखा मेरे लिए है। तो भी तो ये है कि खुदा अजल में कह दे ये बंदा दो आलम से फंसा मेरे लिए है। अरे क्या करना है तो अगर तू मत ले फंसा हक तो फिर वहां कौन तेरे तेरे से वहां मेरे लिए है। और पैगाम मिला था कि हुसैन अली को पैगाम सदा मेरे लिए। किताब फरमा रहे थे मोहतरम मेरा हजरत अल्लामा सगला पीर सैयद शाह सुहागुल्लाह काजी साहब धर्म प्रकाश मंडलिया रबी अकार। मैं सुनिए क्या कौनसे देश के स्टेज पर अपने आने वाले तमाम अलावा के नाम और अपने तमाम कायदी को जिनके साथ बेड़ाइयों से खराब तकसीम पेश करते हुए आज मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप सबको सलाम हो कि आपने इस सुन्नी कौम को एक जगह पर जमा कर दिया है। आज ये सारे सुन्नी अवाम आपके साथ खाना बचाना करने को तैयार है और जिन्होंने इसमें अपने कदम आगे बढ़ाए मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं कहता हूँ हमारा खून चाहिए हो ले लीजिएगा, हमारी जान चाहिए हो ले लीजिएगा। आज आपने सुन्नी अवाम से एक जगह पर जमा करके एक मिसाल कायम कर दी है। अंदर एक सुन्नी अच्छे इतिहास को हमेशा सलामत रखे। मुबारकबाद के मुस्तहिक है वो लोग जिन्होंने इसमें अपने कदम आगे बढ़ाए। उसी में से एक शख्सियत से मैं दावत के खिताब देने जा रहा हूँ। झगड़े में मेरे सुनने सुनी तहरीक और मक्सर के राजधानी का सुनी इतिहास कौन सा इस्तेमाल करवाने जा रहे हैं। वाइस प्रेसिडेंट सुन्नी इतिहास कौंसिल सरवर एजाज शामिल था। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलआक़िबतु लिल्मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यद المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قائد أهل السنة صاحب الله فتح كريم صاحب چیئرمین سنی کے حکم سے موزد علماء کرام موزد مجاہد اسلام اور موزد آقا کے دیوانوں سنیت کے رکھوالوں आज हम सब ताबू के नाम से निशाने के लिए यहाँ जमा हुए हैं। जो एक दिन हुकूमत ने पेश किया मुझसे कमल शाह साहब ने जो हदीस बयान की हजरत हमें संतमन सिंह की रिवायत बयान की थी कि अगर सुशासन रसूल खाने काबा के खिलाफ से भी निपट जाए तो उसको कतल करने का हुक्म है। और हरम के रूप के अंदर हदीस शरीफ है कि लड़ाई झगड़ा करना हर चीज का हराम है, झगड़ा करना हराम है, लड़ना हराम है। लेकिन एक समय के लिए अल्लाह के कानून में तरमीम होती है और गुस्सा के रसूल को कतल कर दिया जाता है और वो भी हरम के मैदान में हरम शरीफ के
اندر. لیکن لیکن آج ہمارے ناتواقیوں کی وجہ سے انہوں نے تنظیم کا ایک سلسلہ کیا, اور میں آگے چلتا ہوں تو ان کا تو کے طور پر آپ سے جب خلافت کمانی تھی تو وہ دیکھو تو پتا چلتا ہے, آپ لاتے ہیں کہتے ہیں تو میرے کو جانا چاہتے ہیں کرتے ہیں, اور ان کو وقت کی کمی کی وجہ سے اس کا نرم جواب بتا رہا ہوں کہ رات کو جب پہنچتے ہیں دور بندی کی رحمت آ جائے آج کے رجور جن کو اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے آپ ان سے انارس میں نہیں لے کے جاتے, آپ نے اپنی امت سے پوچھنے نہیں جاتے, آپ سے سلطان رسول کو تلوار سکھاتے ہیں اور گردن ختم کر دیتے ہیں. یہ تاریخ کے رسول, یہ تاریخ کے رسول. اور آج پھر ایک دفعہ میں پوچھتا ہوں یہ حکومت کے وقت میں کہ بتائیں کہ نیپال کے اندر سورج نکلنے کے خلاف ہونے پر موت ہے, پاپ کے اندر بارے میں بولو تو موت ہے, اسرائیل کے بارے میں بولو بہت ہے, بولو بہت ہے. ہم ایک ساتھ کی حرمت کی بات کرتے ہیں, اور آج یہ چھوٹا سا مقدمہ آپ کی عدالت میں بھی ہے, آج آپ کے آئی ٹی میں آپ کا یہ خواب پورا کر دیا کیا نبے کے اندر کے جھنڈے کے نیچے یہ کر دیا ساتھ ہو گیا. آج مقدمہ بھی ہے گوبر نے پیش کیا ہے, سن لو ایک استاد رسول سن لو کہ یہ گرمی میں برداشت نہیں کریں گے, اور آج ایک اور بھی مقدمہ آپ کی عدالت میں پیش کر رہا ہوں کہ تین بندے جس کے اندر گانا سنا ہوتا ہے ناچ کرنے کے اوپر پنجاب اسمبلی کے اندر پابندی کی بات کی تھی, جس جو قدم تنظیموں کا سر بنا ہے جو سرپرستی کرتا ہے, ہماری عدالت میں یہ کیس پیش ہوا, ہم نے دوسرا کیس تین مہینے کی سمسیا موجود ہے, رانا سنا شری رحمان اور تیسرا سنواد چاہتے وہ بتا جوان جن کو آتی یاد نہیں آتی, تصویر رکھی یاد نہیں آتی, تعداد سندر یاد نہیں آتی, وہ آتی یاد آ جاتی ہے. اس کو ان تینوں کا مقدمہ آج آپ کی عدالت میں ہے, اور آپ کی دوائی اور آپ کے جذبات کو دیکھتے ہوئے علامتی طور پر ان تینوں کو سزائے موت دی جاتی ہے, ان تینوں کو سزائے موت دی جاتی ہے. میری رحمان سلمان چاہتے ہیں اور بناؤں گا تینوں کو سزائے موت میں رکھا دیا گیا ہے. یہ کتا کا رسول ہے, یہ کتا کا رسول ہے, جو غلامی ہے رسول میں. آج ہم سب کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ اسی طرح سب کو ساتھیوں پہ نچا دیا جائے گا, اسی طرح راج ابل سیو راج رمدی شہید سب پیدا ہوتے رہیں گے, لہذا حکومت آج کا یہ رسنڈم دیکھ لے, یہ رسنڈم دیکھ لے, اس کا تو فیصلہ دیکھ لے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ پانچ فروری سے آج کے اوپر نبی کے خلاف کا پرچم لہرانا چاہیے. لہراؤ گے آج سے پرچم لہرائے گا, ہر پرچم لہرائے گا, اور 5 فروری سے یہ مہم شروع کی جائے گی, کیونکہ 5 فروری کو شہدائے ملاد مصطفیٰ کا اور سودا
جس میں تیرے احرام نے نام سے نکالت پر جان دی تھی اور اس کو منعقد ہوگا جہاں تمام قائدین خطا کروائیں گے آپ تو آؤ گے نا چلاؤ گے پر چلنے لاؤ گے اور بہت ہی صرف پاکستان سنی اتحاد کو دقت ہو گئے اور جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو صرف نبے کے الحمد للہ کو پڑے گا کون کون نبے کے الحمد للہ کو بول دیں گے پڑے گا اب لڑائی بلو بن پاؤ کی ہے اب لڑائی پاکستان اینٹی پاکستان کی ہے اور یہ لڑائی جب تک جاری رہے گی جب تک ایک مسوانا نبی کا غلام موجود ہے بات میں جانا الحمد للہ ہے نبی جانا بھی خطاب فرما رہے تھے جمیل اہل سنت محترم الاقوام وائس پریزیڈنٹ سنی اتحاد کونسل جناب سرو قجات قاضی صاحب تین لوگوں نے لگا دیا تین اوپر بازی میں لگے چکے اور چوتھی ترین اگر میڈیا دیکھ رہا ہے تو دیکھ رہے لوگوں کی نظریں دیکھ رہے عیسائی برادری قانون توہین رسالت میں ترمیم کو نامنظور کرتی ہے سنی تحریک کے لیے بھی ون یہ اقلیت کی ون یہ موجود ہے اور انہوں نے بینر لگا کر بتا دیا ہے کہ ارے مسلمانوں شرم کرو عیسائی بھی ساتھ دے رہے جس میں ترمیم نہیں ہونی چاہیے سنی تحریک کے لیے بھی ون ساتھ دے رہا اور قائدین ہاتھ پھیلا کر انہیں ویلکم کر رہے ہیں بہت شکریہ اب میں دعوی کے خطاب دے رہے اب میں سب رشتے کے لیے میں گزارش کروں گا براہ کرم وقت ہو رہا ہے براہ کرم بہت شکریہ بہت ساری باتیں